جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں اسام جمشید عباسی، آج میں اپنے ولیج کونسل بکول شریف کے پکنک اسپاٹ صابری ابشار میں بیٹھا ہوں، تو مجھے انتہائی خوشی ہوئی ہے یہاں پہ ٹورسٹ کو دیکھ کے، یہاں پہ پچھلے سال سے زیادہ ہے ٹورسٹ کا یہاں پہ آمد و رفت ہے، جو کہ ایک اچھا میسیج ہے ہمارے ولیج کونسل کے لیے بھی اور پاکستان کی صحت کے لیے بھی۔ آج سے ایک چند دن پہلے جب تحصیل کونسل میں ہماری ٹوریزم کمیٹی بنائی گئی، اس میں میں ٹوریزم کمیٹی کا ممبر بنا، تو انشاءاللہ اس کی وساطت سے بھی ہم اپنے جو ٹورسٹ پوائنٹ ہیں ان کی ایکسپلور کریں گے اور باقی لوگوں کو اپنا میسج پہنچائیں گے کہ یہاں پہ جو روڈ نہ ہونے کی وجہ سے جو ٹورسٹ کم آتے ہیں، انشاءاللہ ہم سوشل میڈیا کے تھرو اور باقی میڈیا چینل کے تھرو انشاءاللہ یہ جو ہمارا ٹورسٹ پوائنٹ ہے اس کو ایکسپلور کریں گے اور لوگوں کو بتائیں گے کہ یہاں پہ جو بھی ٹیم بیٹھی ہوئی ہے، چاہے وہ ہوٹلنگ والے ہیں، چاہے وہ زپ لائن والے یا باقی یہاں پہ جو لوگ بیٹھے ہیں، ان کا اخلاق، ان کا رویہ اور ان کے جو ریٹس ہیں باقی پکنک اسپاٹ سے بہت بہتر ہیں۔ آج یہاں پہ ہم نے دیکھا کہ سندھ اسمبلی کی ایم پی اے ماروی راشدی صاحب آئی ہوئی تھی، تو ان سے ہم نے بات چیت کی، تو ان کا یہی کہنا تھا کہ باقی جو یہاں پہ ٹورسٹ پوائنٹ ہے مری کشمیر، اس سے بالکل انہوں نے علیحدہ ایک چیز فیل کی کہ یہاں کے لوگوں کا رویہ اور یہاں پہ جو خوبصورتی ہے باقی علاقوں سے بہت زیادہ ہے۔ انشاءاللہ وہ بھی ہمارا میسج اچھا لے کے گئی ہیں، اور آنے والے دنوں میں یہاں پہ جو بھی کوئی پبلک فگر آتا ہے، تو ہماری ٹوریزم کمیٹی نے جو آگے ہم نے اپنی ایک ٹیم بنائی ہے، تو وہ انشاءاللہ ہمیں آگاہ کرے گی، ہم ان سے بھی ان کے جائزہ لیں گے کہ وہ یہاں پہ آ کے انہوں نے کیا چیز دیکھی، ان کو کیا چیز پسند آئے اور ہمیں کیا چیز بہتر کرنی چاہیے۔ تو انشاءاللہ میں اپنی وی سی اور باقی بھی اپنے ضلع کے اور جو تحصیل کی جو ٹوریزم ہے اس کے لیے کام کرتا رہوں گا تاکہ ہمارا جو ٹوریزم ہے اس کو ایکسپلور ہو۔ بھائی بھائی کر دو، بھائی بھائی